सल्लल्लाहु अलैका या बेसाया नजर
آیا ندارین میں ہے تو شب سایہ. اور مرشد کریم صحیح نے آج تو کم از کم میرے خیال 15 سال پہلے ایک شعر پیش کیا تھا, میں آپ بھی بارگاہ عرض کرنا چاہنا کہ تجھ سا بے سایہ نظر آیا ندارین میں ہے, حسن کی جان ہو گیا ہوگا. سرکار دوران سیدی سایہ مبارکہ دے حوالے نال شعر ہے, حسن کی جان ہو گیا ہوگا, شکل انسان بن گیا ہوگا, جب بنا ہوگا تو کدے بازو ارے سایہ قربان ہو گیا ہوگا. تو سب سایہ نظر آیا ندارین میں ہے, تو سب سایہ. اور شیر سماعت کے سو این ملتا ہے رب سے حقیقت ہے جو پوشیدہ کسی عین میں ہے, ایک حقیقت ہے اللہ اللہ حقیقت ہے جو پوشیدہ اسی عین میں ہے. اللہ اللہ کیا بتاؤں, کیا وہ سرو ناز ہے, دل بری ہے دلکشی ہے حسن ہے انداز ہے. بس میں اپنے شیخ کے کریم کو سننا چاہتا ہوں, ہاں راز کی یہ بات ہے کیوں کر کہوں کیسے کہوں, وہ بھی میرا راز ہے اور میں بھی اس کا راز ہوں, بے خودی تاری ہے دل پر رقص کرتا ہے ضرور, ارے یہ ستا ساز ہے یا خود تیری آواز ہے. ہاں ایک حقیقت ہے جو پوشیدہ اسی عین میں ہے, ایک حقیقت ہے جو پوشیدہ اسی عین میں ہے, سر تو بس حکم پہ جھکتا دل رخے محبوب کے کون.
سجدہ دل رکے محبوب کے کوثر میں ہے. اور چونکہ یہ معراج نبی علیہ السلام کی محفل ہے, شعر سوچو. عرش گور میں آ کے چلے جا گے کچھ پوچھے بغیر, گور میں آ کے قبر میں بغیر. کیوں؟ پاسداری تیری نسبت کی لکیریں میں ہے, پاسداری تیری نسبت میں لکیریں. شیخ کریم کی یہاں جلاگری کے حوالے سے, اپنی حاضری کے حوالے سے ایک اور حوالہ بھی قرآن پاک کا پیش کر دوں, جے اگر چپ کرتے بیٹھے ہوئے نا سمجھ آئے تو سب اللہ میل عطا کرے. جا کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے, نسبت کی لکیریں میں ہے. اور بکتا جن کے انوار سے ہے قطب زمانہ روشن, جن کے انوار سے ہے قطب زمانہ روشن, ہے وہی نور جو حسنین کریمین میں ہے, ہے وہی نور جو حسنین کریمین میں ہے. کوئی ہم پایا ثانی تیرا کون